ترٛےٚ چیٖز
حالا او رسول بیت دلی ذکر اهل بیت نشی او سامان دی رسول سیر و سیرش کا تاوی تو پر نتو قران و شریعت حدیث شریعت بیت من تو ایم اهل بیت من محمد یل تو خدای رهبر بنو رهبر اس مز نی یمان تو تان کومل نو رهبر سوندو دی کام وون تو ای وس شگس یای کچ اهل بیت من محمد دی گچو ا تو یو اهل بیت پانی سم بیت جا کو یچن ٹھیلہ رہبر ساتھ اس کتاب یچن کتاب ان ساتھ اس امس نے چوری کر امس بلت آسان یہ سینس کو محمد یار کو یہ کسی دل کو دل یہ پھدائی دل بنی فنائی شیر بنائی فنائی رہبر بنائی تلی تاری پھٹ میرے امس دل مزرات کیا شکری تب ہی ان اہل پیدا کو محمد تدائی کم چیز اولین جماعت رہبری یہ لے رہبر اس پھدائی بنی تلی تاری امس پھٹ دل کو راز کیا دل زکر شاید دلش کھائی کتن گز دور خدا رسول دین او قومے بھی سوچ سے جماعت اس میں نے خدا یہ دونوں تو سلام کلمات واتا جناب محمد علیہ الصلوۃ والسلام بے واتا میں نے خدا یا تین اہل عالم ازواج رسول ان جون یار دین میں بے کرب لیکن شہید میں نے خدا حسین حسین میں نے خدا بے واتا تین اس اہل عالم میں نے خدا یا بے واتا سید ابن صاحب ایک پانچ مسئولیت کرنی اہل چوں ساس میں حضرت آدم مومن زین مومن مد صحابہ کبار اولیاء کرام بے وعدہ سانی صوبین رشن نانی خدایا بے وعدہ شاہی جلانس بے وعدہ سانی زہری بیتی رابر این دیتا دمائی یم چھے جمائی انہ نروان یم دستابل بولی انہ نروان یعنی خدا سانی نروان خاندان کے نروان یم علمی مزد لکھت بڑی روح منتائن رامت کلی مدائن مانسا وعدہ سانی در زبان اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعل مقيم الصلاه ومن صلاه ربنا انك الغفار ربنا اغفر لي ولي والدي وللمؤمنين يا مقمصا اللهم اغفر لي كافر وللمؤمنين وللمؤمنات وللمسلمين وللمسلمات يا غياث المستغيثين يا مدان يا هم جماعه الغفران مغفر يا جماعه الغفران مغفر بشیر اج میں اہل بیت بشیر اج میں جو شام تن مال مال گناہ نہ کر تن بن بن گناہ نہ یا ہر با کم نہ ہم سلمان ہدایت تن دھرم نہ ہدایت یا اللہ یہ عالم کرو شان اور پھیڑ اس نام میں بھی لڈیز پھیڑ اس نام میں یا اللہ ہم ہر با کم دے مات بن شبا ہسپتال میں مات بن شبا ان گھرن میں مات بن شبا یا اللہ ان کے وقت کے پاس دربار میں مات بن شبا ان کو اڑی مات بن کر رہا ہم یہ مہال مات بن کر رہا ہم من باج من سوز باج روزگار سلام تہ پاس روزگار کہ کوئی حاج وڑی نہ حاج دوا اور حاج سلام دی دین وشیر اور میں ان وصولا وشیر میں اہل بیت وشیر اور میں یہودی کھون وشیر میں صحابہ کبار وشیر میں اولیاء کرام امام امامی میں عالم خاطر خون دے آج کر کے عالم روشن یا اللہ کی بھی پاس کرے عالم روشن یا اللہ عالم کے لوگوں ہدایت دل ذکر کر بلند قران قانون کر بلند حدیث قانون کر بلند محمد عربی سوسن کر بلند اہل بیت کر بلند یا اللہ کی خدا شت کر بلا مشیرون میں پل نور یا اللہ میں عالم من سنگ مار سامنے من کر ہدایت یا اللہ من دے رحمت سمجھ کو عطا دی من دے عالم سمجھ کو عطا دی من دے مقام سمجھ کو عطا دی یا اللہ یہ میں عالم ظاہری بیت میں بیت المال خان کان مدد کرائیں من کر دو نا یا اللہ من کر دو نا یا اللہ من کر دو نا یا اللہ میں روح میں عالم مزدار کے من کر جمع کر دو نا یا اللہ تم من کر جمع کر عطا دی من بات ہے صحیح اہل بیت من بات ہے صحیح اہل بیت من بات ہے صحیح نبی وشیرون میں پانا نور وشیرون میں پانا رحمت یعنی سے بیس بائی مان پر ہم تلی وشیر در زبان اللہ علیہ وسلم السلام